بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر، فقال: اتق الله واصبري. فقالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرف. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: تبكي على صبي لها. محترم دوستو، بزرگو، یہ ریاض الصالحین کی چھٹی حدیث ہے جس کو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھا ہے. حدیث کا ترجمہ اس طریقے سے ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت کے پاس سے گزرے جو ایک قبر پر بیٹھی رو رہی تھی. آپ نے اس سے فرمایا: اللہ سے ڈر اور صبر اختیار کر. یہ دو لفظ آپ نے کہے، اتق اللہ واصبری، اتق اللہ واصبری. تو اس عورت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواباً کہا: مجھ سے دور ہو جا، الیک عنی، تجھے وہ مصیبت نہیں پہنچی جو مجھے پہنچی ہے. اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا، اس لیے فرط غم میں اس نے نازیبہ انداز اختیار کیا. بعد میں اس کو بتلایا گیا کہ وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے. چنانچہ یہ سن کر وہ آپ کے دروازے پر آئی، وہاں دربانوں کو نہیں پایا. آ کر اس نے کہا: میں نے آپ کو نہیں پہچانا. آپ نے اسے پھر واز کرتے ہوئے فرمایا: صبر تو یہی ہے کہ صدمے کے آغاز میں کیا جائے، بعد میں تو صبر آ ہی جاتا ہے. مسلم کی ایک اور روایت میں اس طریقے سے ہے کہ یہ قبر اس کے بچے کی تھی جس پر وہ رو رہی تھی. اس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الجنائز میں، اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کتاب الجنائز میں، دونوں محدثین نے اس کو کتاب الجنائز میں پیش کیا ہے اس حدیث کو. محترم سامعین، اس حدیث سے کچھ باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں. جو باب الصبر ریاض الصالحین میں یہ حدیث پیش کی گئی ہے صبر کے موضوع پر، یقیناً واضح ہے صبر تو اس کے اندر موجود ہے. بچے کا انتقال، اس سے کچھ جڑی ہوئی باتیں آج ہمیں اس حدیث میں انشاءاللہ معلوم کرنے کی کوشش کرنی ہے. سب سے پہلی جو چیز ہے وہ یہ چیز ہے کہ عورت کا قبرستان کو جانا یہ جائز ہے یا نہیں ہے، کیونکہ یہ عورت ایک قبر پر بیٹھی تھی. حدیث جو بتائی جاتی ہے اس طریقے سے کہ بِامْرَأَةٍ تَبْكِي عِنْدَ قَبْر، مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بِامْرَأَةٍ، اللہ کے نبی ایک عورت پر سے گزرے، وہ قبر پر بیٹھ کر رو رہی تھی. حدیث اس طریقے سے، کیا عورتوں کا قبرستان کو جانا جائز ہے؟ کیا قبرستان کی زیارت عورتوں کے لیے مسنون ہے؟ جواب سن لیجئے گا، مسنون نہیں ہے. عورتوں کے لیے قبرستان کو جانا جائز نہیں ہے، بلکہ حرام علی النساء، بل ہی من کبائر الذنوب، بل ہی من کبائر الذنوب، عورتوں پر حرام ہے قبرستان کو جانا. سبحان اللہ، بلکہ علماء کا تو یہ ماننا ہے کہ یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے. بل ہی من کبائر الذنوب، کیوں؟ لأن الرسول علیہ الصلاۃ والسلام لعن زائرات القبور والمتخدی والمتخذین علیہ المساجد والسرج. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت برسائی ہے ان عورتوں پر جو قبرستان کی زیارت کے لیے جاتی ہیں. اس حدیث کی روشنی میں، یا اور اس معنی کی اور احادیث ہیں اس کی روشنی میں، قبرستان کو عورت نہیں جا سکتی، یہ بات اپنی جگہ پر طے ہے. دوسری چیز اس حدیث سے جو ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ عورت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانا، اس لیے اس کی زبان سے کچھ الفاظ نکلے، اور الفاظ یہ تھے: الیک عنی فانک لم تصب بمصیبتی، دور ہو جاؤ، تم کو وہ پریشانی نہیں، میرا بیٹا مرا ہے. بولنے کا مطلب یہ تھا، بچہ میرا مرا ہے، مجھے پریشانی ہے، آپ کو اس کا اندازہ کیسے ہوگا، دور ہو جاؤ. اور جب بتایا گیا سبحان اللہ اس عورت کو کہ یہ تو اللہ کے نبی ہیں، تو نے کس سے بات کر دیا، تو وہ عورت
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگنے کے لیے گھر پہنچتی ہے۔ حدیث میں واضح طور پر بخاری اور مسلم کے الفاظ، ذرا غور سے سن لیجئے گا میرے بھائیوں اور بہنوں۔ عورت کہتی ہے، جب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر پہنچی معافی مانگنے کے لیے، تو کہتی ہے کہ لم تجد عندہ بوابین، میں نے آپ کے دروازے پر واچ مین کو نہیں دیکھا۔ سبحان اللہ، گیٹ کیپر نبی کے دروازے پر کبھی نہیں تھا، واچ مین نہیں تھا کہ کسی کو روک دے۔ ملاقات کرنے والے، مجبور لوگ، سائلین، سوالات کرنے والے آ سکتے تھے، کبھی بھی آ سکتے تھے۔ آپ کے گھر کا دروازہ سب کے لیے کھلا ہوا تھا۔ یہ لفظ بہت بڑا لفظ ہے، جو رسولوں کے امام ہیں سبحان اللہ، جنہوں نے معراج میں سارے انبیاء کی امامت کی، جو شافی محشر ہیں، جو صاحب وسیلہ ہیں، ان کے گھر کے دروازے پر کوئی گیٹ کیپر نہیں ہے، کوئی واچ مین نہیں ہے۔ یہ واضح طور پر کہا جاتا ہے۔ سوچ سکتے ہیں اللہ کے نبی نے زندگی کتنی سادی گزاری ہے، سبحان اللہ۔ اس حدیث سے ایک چیز اور معلوم ہوتی ہے، انجانے میں، بغیر جانے کے، اگر ہم نے کچھ کہہ دیا، لفظ سن لیجئے گا، ان الانسان یعذر بالجہل، ان الانسان یعذر بالجہل، علماء نے یہ لفظ لکھا ہے۔ انجانے میں، علم نہیں ہے، لا علمی میں اگر کچھ ہو گیا تو اس کے لیے عذر ہے اسلام کے اندر، اس کے لیے معافی ہے اسلام کے اندر، اس کے لیے ایکسکیوز ہے اسلام کے اندر۔ سبحان اللہ، کتنی عورت کو نہیں معلوم تھا یہ کس سے بات کر رہی ہے، سبحان اللہ۔ اور ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عورت آئی اور آپ سے آ کر کے کہا کہ میں نے لم عارف کا، میں نے نہیں پہچانا آپ کو، اللہ کے نبی، میں نے نہیں پہچانا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو جو نصیحت کی وہ یہ تھی کہ انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، میری بہن، صبر جو ہے وہ پہلے، جب دھکا لگتا ہے، جب مصیبت آتی ہے، اس وقت جو صبر کیا جاتا ہے، اصل صبر وہی ہے، اصل وہی ہے۔ جب پریشانی آئے خوب رو لیں، نوحہ کر لیں، جو کچھ کرنا ہے کر لیں، بعد میں پھر کہتے ہیں کہ نہیں اب میں صبر کرتا ہوں یا اب میں صبر کر لیتی ہوں، تو پھر یہ مطلوب نہیں ہے۔ اور علماء اکرام نے لکھا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ سب سے اہم چیز ہے اس درس کی، علماء نے لکھا ہے، ثواب جس صبر پر ہے اسلام کے اندر، الصبر الذي يثاب عليه الانسان، الصبر الذي يثاب عليه الانسان، وہ صبر جس پر ثواب لکھا جائے گا، اور بڑے بڑے ثواب ہیں صبر کے، سبحان اللہ، اجرهم بغیر حساب، قرآن کہتا ہے کہ بغیر لا حساب، بغیر حساب کے انگنت ثواب جو ہے، وہو ان يصبر اول ما تصيبه المصيبه، مصیبت جو پہنچتی ہے پہلے مرحلے میں جو صبر کیا جاتا ہے اسی پر ثواب ہے۔ رو دھوئے کر ہونے کے بعد اب سست ہو گئے ہیں، اب صبر کر لیتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے، اس پر جو ہے ثواب بھی نہیں ہے۔ آخری بات جو اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ قبر پر رو سکتے ہیں کیا؟ عورت کو چھوڑ دیجئے، مرد بھی، باپ مر گیا ہے، بیٹا مر گیا ہے، اور رشتے قریبی رشتے دار مر جاتے ہیں، تو کیا قبر پر کھڑے ہو کر رو سکتے ہیں کیا؟ نہیں رو سکتے۔ قبر پر کھڑے ہو کر دعا کیجئے آپ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا ہے، آپ دعا کر سکتے ہیں آپ۔ اور خاص کر عورتوں کے لیے اسلامی شریعت کا حکم یہ ہے کہ وہ گھر سے دعا کریں، اللہ اکبر، وہ گھر سے دعا کریں، بیٹوں کے لیے، جن کے لیے بھی، شوہروں کے لیے، بچوں کے لیے، گھر سے دعا کریں، ان کی دعا ان کو فائدہ پہنچائے گی۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ان المیت لیعذب ببکائی اہلہ علیہ، آدمی کے رونے کی وجہ سے میت کو عذاب دیا جاتا ہے، اللہ اکبر۔ اس لیے میں اللہ پاک سے دعا ہوں، اللہ تعالیٰ ایسی پیاری پیاری حدیثیں ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔